Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. साहब बहुत दफ़ा ऐसा होता है, आपके शायद ना हुआ हो, लेकिन हो जाता है इंसान के साथ। बहुत बदीही बातें, ऐसी बातें जो रोज़ाना की रटी हुई होती हैं, दिमाग से निकल जाती हैं, दिमाग से निकल जाती हैं। मसलन आपके सामने कोई बंदा आएगा, आप सुबह शाम शायद उससे मिलते रहते हैं, अब वो सामने आया, आप कह रहे हैं ये याद क्यों नहीं आ रहा कि इसका नाम क्या है। हो जाता है कभी या नहीं होता? हो जाता है। अच्छा मसलन फलां काम था, आपने बहुत अपने जहन पे ताकीद की हुई थी, ये मुझे तो करना ही करना है, नहीं कर पाए, निकल गया दिमाग से। 10 रिमाइंडर लगा लिए, फलां इतना इसरार कर लिया, फिर भी दिमाग से निकल गया। कोई दुआ थी जो हर रोज पढ़ रहे थे, एक दिन पढ़ने खड़े हुए, देखा वो दिमाग में ही नहीं आके दे रही, दिमाग में ही नहीं आ रही। स्टार्टिंग याद नहीं आ रहा कि वो शुरू में उसके अल्लाहुम्मा था, रब्बाना था क्या, वो जहां से शुरू करूं तो फिर जबान चढ़ जाएगी, चल ही नहीं रहा। इसका मतलब क्या है? हमारे पास एक लम्हा है हम लोगों की जिंदगी में, हमारी जिंदगी सिर्फ ये दुनिया की तो नहीं है ना, हम लोग यहाँ से पहले भी कहीं थे, अब यहाँ हैं, कुछ दिनों बाद इंशाअल्लाह कहीं और जाएंगे, फिर वहां से कहीं और जाएंगे। इन्नमा तुनक़लून मिन दारिन इला दारिन, मौला का फरमान है, तुम लोग एक घर से दूसरे घर मुंतकिल होते रहोगे। और ये मुंतकिल होते रहोगे कहा है, इसका मतलब ये कि ये रुकने वाला नहीं है मामला। ये जो हम समझ रहे हैं ना, आगे सिर्फ एक दो दुनियाएं हैं। एक तो हमारे नज़दीक तसव्वुर नहीं है कि महशर भी एक दुनिया है, पुलिस सरात भी एक दुनिया है, जैसे ये एक दुनिया है जिसको हम लोग आलम कहते हैं। ये सब अवालम है, ये सब दिन दो दिन की बात नहीं है। मसलन आप कुरान करीम में अगर इरशाद फरमा देखें तो आप दुनिया के लिए खुदा मुताल ने क्या कहा है, लहवन व लाइबुन, खेल कूद है। भाई एक इंसान की जिंदगी में खेल कूद कितनी देर का होता है? आप सुबह एक खेल शुरू करें, कितनी देर खेलेंगे? बड़े बड़े चैंपियन भी होंगे ना तो वो 2 घंटे 4 घंटे खेल के खत्म कर देते हैं। अब वो हमारे यहाँ वो जो पहले होता था, पता नहीं अभी भी होता है, वो टेस्ट क्रिकेट हो रहा है, चलो 8 घंटे खेल लिया, 24 घंटे में से कितने घंटा खेला? 8 घंटे खेल लिया ना। खुदा कह रहे सारी दुनिया तुम्हारी क्या है, खेल कूद से ज्यादा नहीं है। इसका मतलब है ये तो काउंट ही नहीं करो, इसको तो शुमार ही नहीं करो, और जिसको शुमार नहीं करो वो हमारी 50-60 साल खींच रही है हमारे लिए, इसको तो काउंट ही नहीं करो, ये तो खेल कूद है। अभी तो मामला आगे है। वह खुदा इन्ना दारल आखिरत लहियल हयावान, असल जिंदगी अगर पूछो तो वो आखिरत की है। कुरान करीम फरमाता है इन्ना दारल आखिरत लहियल हयावान, आखिरत की जिंदगी असल जिंदगी है। ये तो है ही है, ऐसे ही है, जाने दो। हम एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे, दूसरी जगह तीसरी जगह। खतरा क्या है? खतरा ये है कि हम यहाँ से जब किसी दूसरे फेज में शिफ्ट होंगे, वैसा हम लोग इस वक्त दुनिया में, हम यहाँ से शिफ्ट होंगे कहाँ पर? बरज़ख में। जब ये जो शिफ्ट होने लगेगा तो बीच में एक ट्रांजिशन आएगा, मुंतकिल होने का अमल। ये जो मुंतकिल होने का अमल है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं सकरातुल मौत, हालत एहतिजार है ना, ये हालत एहतिजार। भाई आप दीन माने या नहीं माने, डॉक्टर से ही पूछ लें कि बंदा मर रहा होता है तो गुजरता है टाइम या नहीं होता है, सबको मालूम है होता है। रिवायतों में भी है हालत एहतिजार, सकरातुल मौत। तो होता क्या है यहाँ बीच में? अजीब रिवायत है, आयतुल्लाह जवादी आमली ने कही है। आम कोई सादा आदमी होता तो चलो कहते हैं कि भाई शायद कोई हल्की रिवायत बोल ली होगी, आयतुल्लाह जवादी आमली ने बोली। उन्होंने कहा कि बहुत सारे लोगों के साथ सकरातुल मौत में ऐसा होता है कि वो यही भूल जाते हैं कि एक खालिक था, भूल जाते हैं कि खालिक था। नाम छोड़ो, अल्लाह नाम वो छोड़ दो, भूल जाते हैं कि खालिक था। एक के दिमाग में ये रह गया कि एक खालिक था, लेकिन याद नहीं आ रहा कि नाम क्या था। एक को ये पता है एक खालिक था, उसका एक नबी था, ना खालिक का नाम याद है ना नबी का नाम याद है। क्यों ऐसा हुआ है? सकरातुल मौत, मौत ने जो झटका मारा, सब कुछ बह गया। अच्छा अब आप पूछ सकते हैं कि भाई इसमें मौत ने झटका मारा, मेरी इसमें क्या गलती? हाँ, मसला ये है, अगर आपने और मैंने इन हकायक को अपनी रूह का हिस्सा बना लिया है, वो अलग नहीं होगा। और लकलका ज़बान था, ये तो यूं ही झट जाएगा, ये तो यूं ही गिर जाएगा, इसने बाकी नहीं रहना है। बिल्कुल कैसे? बिल्कुल ऐसे जैसे खजा दरख्तों के साथ क्या करती है, झाड़ के रख देती है, सब कुछ सब झड़ जाता है।
سکرات الموت انسان کو ایسے فارغ کر دیتا ہے. بچتا کیا ہے؟ بچتا وہ ہے جو روح میں ہے. کوئی چیز روح تک کیسے پہنچتی ہے؟ بنا عمل کی کچھ نہیں پہنچتا روح تک. روح تک پہنچتا ہی عمل سے ہے. لفاظی کرنے سے کچھ نہیں پہنچنے والا. لفاظی کرنے سے کیا ہوگا؟ لفاظی کرنے سے اتنا ہوگا، یہاں مسلمانوں کے قبرستان میں دفن ہو جائیں گے، مسلمان کہیں گے لوگ ہمیں، اور یہاں کے بعد جو شروع ہوگا وہ نام نہیں ہے، CNIC نہیں ہے، وہاں صرف اور صرف عمل. اچھا، عمل کی دنیا میں بھی ایک مشکل ہے. عمل کون سا ساتھ دیتا ہے؟ عمل وہ ساتھ دیتا ہے جو خلوص سے ہوا ہے. بے خلوص عمل ساتھ نہیں دیتا ہے، کیونکہ وہ کسی اور کے لیے ہوتا ہے، وہ اس کے پاس جا چکا ہوتا ہے. عمل صرف وہی ساتھ دیتا ہے جو خدا کے لیے ہوتا ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین. تو اب اس کا مطلب کیا ہے؟ میری 50-60 سال کی زندگی، 70-80 سال کی زندگی جتنی میں نے بتائی، اس میں وہ عمل جو میں نے خلوص سے انجام دیا وہ سرایت کرے گا میری روح تک، وہ میرے ساتھ باقی ہے. وہ سکرات الموت کے جھٹکوں میں نہیں نکلے گا، وہ تو ہمیشہ باقی رہے گا. وہ تو خیر کبھی بھی ختم نہیں ہوگا، ابدی دائمی خالدین فیہا ساتھ ہی ہے. وہ اس کے سوا جو کچھ ہے وہ جا چکا ہے، وہ جا چکا ہے. تو مثال کے طور پر آیت اللہ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص برزخ کے اندر کئی ہزار سال گزار لے گا، پھر اس کو یاد آئے گا کہ ہاں یاد آ گیا نبی کا نام یہ تھا. مدتوں کے بعد یاد کرے گا، اچھا یاد آ گیا. تو خود آقا نے کہا کہ اب میں آپ کو ایک عمل کی بات بھی عرض کرتا چلوں. ہر مجلس میں کوئی نہ کوئی عمل کی بات ہونی چاہیے تاکہ وہ اثر پڑے. ایک روایت مولا 8ویں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد آل محمد وعجل فرجہم، ذکر ہوا. مولا 8ویں امام کا قم میں بی بی کے حضور ادائے احترام کے لیے، عرض تسلیت کے لیے، ان کی جدہ ماجدہ کی شہادت کی تسلیت پیش کرنے کے لیے، خود مولا 8ویں امام کے حضور ان کی جدہ ماجدہ کی شہادت کی تسلیت پیش کرنے کے لیے، اور وقت کے امام کے حضور وارث اہل بیت کے حضور ان کی شہادت کی تسلیت پیش کرنے کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد پر. صلی علی محمد آل محمد وعجل فرجہم. بڑی نفیس روایت، ہر روایت نفیس ہوتی ہے، ہم لوگ سمجھ میں آ جائے تو اور اچھی لگتی ہے. امام نے فرمایا کہ جب تم لوگ، آیت اللہ نے ایک جملہ کہا، میں روایت پہ آتا ہوں، آیت اللہ نے ایک جملہ کہا کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کو یہ یاد رہے تو اس کو چاہیے کہ یہ جو شہادت کا عمل ہے، شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ الی آخر، اس کو کہیں نہ کہیں دہراتا رہے گا نا، تو یہ کبھی تو کئی خلوص سے بولے گا نا، اس کی روح کے اوپر سرایت کر جائے گا. پھر انہوں نے ذکر کیا مولا 8ویں امام کی روایت کا، یا یہ روایت میں نے علیحدہ پڑھی تھی، یہ بات علیحدہ پڑھی تھی، یاد نہیں آ رہا ابھی. مولا کی روایت میں تھا کہ بڑی عجیب روایت، کہا جب تم نماز پڑھنے کھڑے ہو اور اکیلے تم نے نماز پڑھی بغیر اقامے کے، بغیر اذان کے، تو تم اکیلے تھے جس نے نماز پڑھی. اور اگر تم نے نماز پڑھی اور اقامہ دے کر نماز پڑھی تو 2 فرشتوں نے تمہارے دائیں بائیں ساتھ پڑھی ہے. اس کے بعد فرمایا کہ اگر تم نے اکیلے نماز پڑھی اور اذان اور اقامہ دونوں دے کر پڑھی تو ملائکہ کی پوری صف نے تمہارے ساتھ نماز پڑھی ہے. اس کے بعد فرمایا اس صف کو کم مت سمجھنا. بھئی یہ ہماری صف ہے نا، کتنی چوڑی صف ہے، تو امام نے فرمایا اس کی صف کو کم مت سمجھنا. اور ایک مطلب یہ ہوگا کہ دیکھو پھر اذان ترک نہیں کرنا، اس کو کم مت سمجھنا. پریکٹس کا پوائنٹ مل گیا آپ کو، عمل کا نقطہ مل گیا نا. بھائی ہمیں یہ شہادتیں، گواہیاں سکرات الموت سے گزروانی ہیں، یہ سکرات الموت سے گزروانی ہے. تو آپ اور میں کیوں اذان و اقامہ مس کریں؟ کیوں مس کریں اسے؟ یہ تو ہمیں گزروانی ہے، ہمیں ساتھ چاہیے. تو اگر کوئی شخص کھڑے ہو کر واقعاً ہر روز 3 دفعہ 5 مرتبہ اذان اقامہ پڑھ رہا ہے اور توجہ دے رہا ہے کہ میں کیا گواہی دے رہا ہوں، اور اس سے ایک پھر کچھ عرصے کے بعد پھر وہ لطف لیتا ہے. بس اذان دینے والے آپ نے دیکھے ہیں، اذان دیتے ہیں غرق ہو کے اذان دیتے ہیں، ان کی اذان تڑپا دیتی ہے لوگوں کو. قم میں ایک مؤذن ہوتے تھے، مؤذن
ان کا نام ہی تھا مؤذن زادہ، چونکہ ان کے ابا بھی مؤذن تھے، ان کے ابا بھی اذان دیتے تھے، تو ان کا نام ہی تھا مؤذن کا بیٹا، اردبیلی تھے وہ لوگ خاندانی اعتبار سے شاید. تو وہ بندے خدا جب اذان دیتے تھے، ابھی تک قم کے حرم میں، فوت ہوئے پتہ نہیں کتنے عرصہ ہو گیا، ابھی تک قم کے حرم میں ان کی ریکارڈنگ چلتی ہے. اور جو نئے بھی جو اذان دینے والے ہوتے ہیں نا، ان کو بولتے ہیں کہ بھائی یہ کاپی کر کے لاؤ پھر اذان دو، ورنہ مؤذن زادے کی اذان آتی ہے. ابھی بھی جو بچے انٹرنیٹ وغیرہ دیکھتے ہیں اس پہ اذان مؤذن زادے لکھیں تو ان کو اذان مل جائے گی آپ کو. کیا ہے بندہ خدا، اذان ہی تو دیتا ہے، لیکن ہم سب کو معلوم ہے ایک اذان میں دیتا ہوں، ایک اذان کوئی اور دیتا ہے، ایک بلال حبشی دیتے ہیں، جبکہ اذان کے الفاظ وہی ہیں، ان سب میں فرق ہے. تو عزیزان محترم، پہلا مطلب ہمیں سمجھ میں آ گیا، بھائی ہمیں جو بھی عمل انجام دینا ہے، جو بھی عمل انجام دینا ہے، اتنے خلوص، اتنی گہرائی کے ساتھ انجام دینا ہے کہ یہ ہماری روح تک پہنچے، اور روح تک پہنچے. اور اس کا مطلب یہ سکرات کے بعد بھی ہمارے ساتھ رہے، ورنہ بہت ساری چیزیں سکرات کے معاملے میں نکل جائیں گی. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں